बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अत्तारी कुरान अकेडमी। आज इंशाअल्लाह हम मदनी कायदा सबक नंबर 16 लेसन नंबर 16 इसका पार्ट 4 पढ़ेंगे। तो इसको पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक पिछले इसबाक को नहीं पढ़ा या सबक नंबर 16 के पिछले पार्ट्स को नहीं पढ़ा तो पहले आप उनको कंप्लीट कीजिए। तमाम वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो सबक को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक अत्तारी कुरान अकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 16, पिछली वीडियोस के अंदर हम सबक नंबर 16 के कवायद भी पढ़ चुके हैं और बाकी यहाँ तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। और पिछली वीडियोस के अंदर हमारी ये आखिरी 3 लाइनें ही रह गई थी, तो आज इंशाअल्लाह हम इन 3 लाइनों को कंप्लीट करेंगे और इस वीडियो के अंदर हमारा सबक नंबर 16 जो है ये मुकम्मल हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, हिज्जों के साथ पढ़ेंगे। हमज़ा रा ज़ेर इर। अच्छा देखें, ये जो रा है इस रा को हम पुर पढ़ेंगे, यानी इसका साउंड जो है मोटा करके बनाएंगे। इसको हम क्यों पुर पढ़ेंगे, वजह क्या है? क्योंकि रा साकिन से पहले जो ज़ेर है ये आर्जी है। ठीक है, हमने ऊपर कवायद के अंदर पढ़ा था कि कुरान पाक में ये देखें आर्जी हरकत, कुरान पाक में बाज़ कलिमात अलिफ से शुरू होते हैं और अलिफ पर कोई हरकत नहीं होती। इन अलिफ पर जो भी हरकत लगा कर पढ़ेंगे वो आर्जी हरकत होगी, जैसे इरजिई। ठीक है, यहाँ पर भी जो ये हरकत है ये आर्जी है और इस वजह से इस रा को हम पुर पढ़ेंगे। तो रा को पुर पढ़ने की सूरतें जो है उसमें भी हमने पढ़ा था कि रा साकिन से पहले आर्जी ज़ेर हो, तो यही कायदा जो है यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। देखें, तो इस रा को हम पुर पढ़ेंगे। हमज़ा रा ज़ेर इर, जीम ज़ेर जी इरजी, आइन वाव पेश ऊ इरजिऊ। आगे पढ़ते हैं। हमज़ा रा ज़ेर इर, यहाँ भी वही कायदा लग रहा है और यहाँ पर भी रा को हम पूरी ही पढ़ेंगे। जीम ज़ेर जी इरजी, आइन या ज़ेर आई इरजिई। हमज़ा रा ज़ेर इर, काफ ज़बर का इर का, आइन वाव पेश ऊ इरकाऊ। रा बा ज़बर रब, बा रा ज़ेर बिर रब्बिर। इस रा को भी हम पुर पढ़ेंगे। क्यों पुर पढ़ेंगे? क्योंकि रा साकिन से पहले ज़ेर जो है वो दूसरे कलमे में है, तो ये भी रा को पुर पढ़ने की सूरतें जब हमने पढ़ी थी तो उसके अंदर हमने ये भी पढ़ा था। इस रा को भी हम पुर पढ़ेंगे। बा रा ज़ेर बिर रब्बिर, हा मीम ज़बर हम रब्बिर हम, हा पेश हु रब्बिर हम हु, मीम अलिफ ज़बर मा रब्बिर हम हुमा। ये स्टार्ट में ये जो रा है इसको भी पुर पढ़ेंगे, इस रा को भी पुर पढ़ेंगे। ठीक है, इस रा को क्यों पुर पढ़ेंगे? क्योंकि इस पर ज़बर है। तो हमने ऊपर पढ़ा था कि रा पर ज़बर हो तब भी रा को पुर पढ़ा जाता है। रा बा ज़बर रब, बा रा ज़ेर बिर रब्बिर, जीम ज़ेर जी रब्बिर जी, आइन वाव पेश ऊ रब्बिरजिऊ। रा को पुर पढ़ेंगे। रब्बिरजिऊ, नून ज़ेर नी रब्बिरजिऊनी। हमज़ा ज़ेर ई, नून रा ज़ेर निर इनिर, ता बा ज़बर तब इनिर तब, ता मीम पेश तुम इनिर तब तुम। दोबारा पढ़ते हैं। इनिर तब तुम,
تو آپ دیکھ رہے ہیں اس را کو بھی ہم پر پڑھیں گے، کیونکہ را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں ہے، تو اس وجہ سے بھی را کو پر ہی پڑھا جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر ا، میم را زیر مر، عامر تا الف زبر تا، عامر تا، با واو پیش بو، عامر تابو، اس را کو بھی ہم پر پڑھیں گے، عامر تابو، کاف لام پیش کل، لام پیش لو، کلو، فا را زیر فر، قاف دو زیر قن، فرقن، کلو فرقن۔ اچھا آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہاں پر بھی میں نے را کو پر ہی پڑھا ہے۔ اچھا یہاں پر را کو پر پڑھنے کی کیا وجہ ہے، یہ بھی ہم اوپر پڑھ چکے ہیں، لیکن میں نے آپ کو اوپر یہ کہا تھا کہ جب ہم سبق کو پڑھیں گے باقی وضاحت انشاءاللہ سبق کے اندر ہو جائے گی۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں یہ جو را ساکن ہے، ہم نے اوپر رول یہ پڑھا ہے کہ را ساکن سے پہلے اگر زیر ہو تو پھر را کو باریک پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر را ساکن سے پہلے زیر ہو لیکن را ساکن کے بعد حروف مستعلیہ میں سے حرف آ جائے، ٹھیک ہے، پر حرف آ جائے، تو پھر اس کو ہم اس را کو پر ہی پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں را ساکن سے پہلے پر حرف آ گیا، اس وجہ سے ہم را کو پر پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی را کو پر ہی پڑھا جائے گا، جیسے کلو فرقن۔ آگے پڑھتے ہیں۔ فا را زیر فر، فا را زیر فر، قاف زبر قا، فرقا۔ اچھا دیکھیں جب تک ہم اس را کو فا اور را کو پڑھیں گے تب تک را کو پر نہیں پڑھیں گے، کیونکہ را پر کس وجہ سے ہو رہا ہے، بعد میں حروف مستعلیہ آنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے، قاف آنے کی وجہ سے، پر حرف آنے کی وجہ سے۔ تو جب قاف کو ہم پڑھیں گے تب ملا کر پڑھیں گے، تب ہم جو ہے اس را کو پر پڑھیں گے۔ جب ہم ہجے نکال رہے ہوں گے اور صرف پھر یہاں تک پڑھیں گے تب اس را کو ہم پر نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ فا را زیر پھر، یہاں پر ہم نے را کو باریک پڑھا، ٹھیک ہے، پھر، کیونکہ یہاں پر ابھی تک اتنا ہی قاعدہ لگ رہا ہے۔ تو جب ہم قاف کو پڑھیں گے تب ہم اس کو پر پڑھیں گے، قاف زبر قا، اب ہم اس کو پر پڑھیں گے، فرقا، تا دو زیر تین، فرقاتن۔ آگے پڑھتے ہیں۔ میم را زیر مر، مر، صاد الف زبر صا، مرصا، دال دو زیر دن، مرصادن۔ یہاں پر را بھی پورا ہو رہا ہے اور یہ الف جو ہے اس الف کو بھی ہم پورا ہی پڑھیں گے، یعنی موٹا پڑھیں گے۔ فا یا زیر فی، قاف را زیر قر، فی قر، طا الف زبر طا، فی قر طا، سین دو زیر سن، فی قر طاسن۔ تو یہاں پر بھی را کو بھی پر پڑھیں گے، الف کو بھی پر پڑھیں گے۔ الف کو پر کیوں پڑھیں گے؟ کہ ہم نے اوپر پڑھا تھا کہ الف سے پہلے اگر پر حرف آ جائے تو الف کو پر پڑھتے ہیں، الف سے پہلے باریک حرف آ جائے تو الف کو باریک پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر اب دیکھیں الف سے پہلے پر حرف آ گیا، طا آ گیا، تو اس وجہ سے ہم اس کو پر پڑھیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ واو نون زبر ون، یہاں پر کیونکہ نون مشدد ہے، نون پر تشدید ہے، اس وجہ سے ہم یہاں پر غنہ کریں گے۔ واو نون زبر ون، نون زبر نہ، ون، ہا الف زبر ہا، ونہا، را زیر ری، ونہاری۔ یہاں پر را کو باریک پڑھا جائے گا کیونکہ ہم نے اوپر قواعد کے اندر پڑھا تھا کہ را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک ہی پڑھا جاتا ہے۔ را زیر ری، جیم الف زبر جا، رجا، لام دو پیش لن، رجالن، را باریک پڑھا جائے گا۔
حمزہ میم زبر ام را دو زیر رن امرن، یہاں پر بھی را کو باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے دو زیر ہو تب بھی را کو باریک پڑھا جاتا ہے. فا صاد زبر فص با را زیر بر فصبر، یہاں پر بھی را کو باریک پڑھا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ را سے پہلے جو ہے یہ زیر ہے، اس وجہ سے را کو پر پڑھا جا رہا ہے. قاف میم پیش کم، موٹا قاف ہے، قاف میم پیش قم، فا زبر فا قم فا، حمزہ نون زبر ان قم فان، ذال را زیر زر قم فانذر، یہاں پر اخفا بھی ہو رہا ہے، غنہ بھی کریں گے، اور یہاں پر یہ جو را ہے اس کو ہم باریک پڑھیں گے. خا یا زبر خی را دو پیش رن خیرن وقف خیر، نون زبر نہ ذال یا زیر ذی نذی را دو پیش رن نذیرن وقف نذیر. اچھا یہاں پر دیکھیں را پر دو پیش ہو تو را کو پر پڑھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر چونکہ وقف ہے تو وقف جب ہم کریں گے تو پھر ہم را کو باریک ہی پڑھیں گے، اس وجہ سے یہاں پر وقف کی وجہ سے دونوں جگہوں پر را باریک ہو رہا ہے. اگر ہم خیر یہاں آگے کوئی اور کلمہ ہوتا ہے ہم اس کو ملا کر پڑھتے ہیں تو تب ہم اس کو پر پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے. تو چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. پلیز وزٹ آور ویب سائٹ atariquranacademy.com.